मेरे कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम अहबाब से मुतबाना गुजारिश है कि आप हज़रात हामिदी नेटवर्क को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हामिदी सामईन और नाज़रीन, आप हज़रात अपनी सर की आंखों से देख रहे हैं कि मिंबर शरीफ पर उलमाए किराम कसीर तादाद में मौजूद है और आप हज़रात अपनी समात के जरिए ये आवाज़ समात कर रहे हैं। इस महफिल का आगाज़ बाज़ाब्ता तौर से कुरान मुक़द्दस से हो चुकी है और नातो मनक़बत पढ़े जा चुके हैं। बस आप हज़रात की कमी है। अगर आप हज़रात आवाज़ को समात कर रहे हैं तो इस आवाज़ को लब्बैक कहते हुए आप हज़रात इस बस्म मुस्तफ़ा में तशरीफ़ ले आए। आपका शुक्रगुज़ार होगा। आइए तेजी के साथ बिला किसी ताख़ीर हम सब मिलकर अपनी और सारी कायनात के मरकज़ अक़ीदत गुंबद खज़रा के मकीन सरवरे कौनैन सय्यदना मका मालिकुल सुजा सय्यद बराबर खियार शहर शाह ज़िलवक़ार कायनात के वली मुफ़स्सिल बहार रहबर आज़म क़ाइद आज़म नय्यर आज़म अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसबराह में तमाम हज़रात हदीए खुलूस पेश करें और दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम हज़रात दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफ़ीना व मौलाना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वक्त के इमाम सय्यदना व मुर्शिदना सरकार आला फरमाते हैं कि वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा। अगर आप लोग कसम उठा के नहीं आए हैं तो मचल के एक बार कहिए सुभान अल्लाह। कि वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। आप लोग महफिले बैठे हैं ना तो कहिए ना बदल कर सुभान अल्लाह। अरे फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, बोलते रहिए सुभान अल्लाह। कि फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरुआ अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। और या रसूल अल्लाह मैं तो मालिक ही कहूँगा, मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा। और आगे आला फरमाते हैं कि दिल अबस खौफ से पत्ता सा उड़ा जाता है, दिल अबस खौफ से पत्ता सा उड़ा जाता है। अरे पल्ला हल्का ही सही भारी भरोसा तेरा। और तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी। जब सरकार आला हजरत बारगाह रिसालत में वसीला बनाते हैं तो किसी और बारगाह को वसीला नहीं बनाते हैं, बल्कि सीधे बारगाह गौसे आज़म का वसीला बनाते हैं। और यूं कहते हैं कि या रसूल अल्लाह तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी। जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, मैंने खुतबा मसनूना के बाद कुरान मुक़द्दस की आयत करीमा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह ताला कुरान बलीग में इरशाद फरमाता है वन्किहू मा ताब लकुम मिन निसाई मसना व सुलास व रुबा। ये आयत करीमा है कि और एक और आयत करीमा है कि वन्किहुल अयामा मिनकुम लिस्सालिहीन वल इबादिकुम व नवाइकुम, कि जब तुम निकाह का इरादा करो, निकाह करने का इतनी इस्तिताअत हो जाए, इतनी कैपेसिटी हो जाए कि आप निकाह का इरादा करें तो सबसे पहले देखें कि अपने करीब में कौन इस लायक है जिससे निकाह की जाए। रिश्ता ढूंढे तो सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों में देखें। वल्कुम अयामा मिनकुम सालिहीन वल इबाइकुम वल आबाइकुम, के जो नेक हो और गुलामों में
یہ آیت کریمہ ہے، اور اس آیت کریمہ کے تناظر میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کریمہ فرماتے ہیں کہ جب جو شخص اس حیثیت کو پہنچ جائے کہ وہ نکاح کرنے کی حیثیت کو پہنچ جائے، اس کے پاس اتنا مال و دولت ہو جائے، اتنا روپے پیسے ہو جائے، اور اس کی عمر اتنی تک پہنچ جائے کہ وہ نکاح کر سکے، تو ان لوگوں کو ضروری ہے کہ وہ نکاح کرے۔ ان پہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ نکاح کرے، اور نکاح کرنا یہ آقا کریم کی حدیث کریمہ ہے کہ النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ مجھے مچل کے سبحان اللہ کہ نکاح میری سنت ہے، یہ نکاح آقا کریم کی سنت کریمہ ہے، کہ نکاح کرنا آقا کریم کی سنت کریمہ ہے، اور جو نکاح میں جو ہم نکاح جائز ہے، اور یہ نکاح یہ طریقہ ہے کہ تمام قوم میں جو باشعور قوم ہے اپنے آباء و اجداد کے روایت کو اپناتے ہوئے، اس روایت پر چلتے ہوئے، اور نسل انسانی کی بقا اسی نکاح پر فائز ہے، اور اسی نکاح کی بدولت ہے نسل انسانی کی بقا۔ جو نسل انسانی کی بقا ہے یہ اسی نکاح کی بدولت ہے، اور یہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب اللہ نے اپنے نبی آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جنت میں پیدا فرمایا تو ان کو اکیلے جنت میں دل نہیں لگا۔ ہمارے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اکیلا جنت میں دل نہیں لگ رہا تھا، تو اللہ نے ان کے بائیں پسلی سے ہماری ماں حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیدا فرمایا۔ تو جیسے ہی ان کے بائیں پسلی سے ہماری ماں حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیدا کیا گیا، جیسے ہی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم بیدار ہوتے ہیں، ہوش کے عالم میں آتے ہیں، تو کیا دیکھتے ہیں کہ بہت ہی حسین و جمیل، بہت ہی خوبصورت عورت ان کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے۔ تو کیا دیکھتے ہیں، جب ان کی نظر آدم علیہ السلام کی نظر اس عورت پر پڑتی ہے تو حضرت آدم علیہ السلام اس کے قریب بڑھتے ہیں۔ جیسے یہ قریب بڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آدم جاؤ، کہ جب تم دونوں کا عقد ہو جائے، جب تم دونوں کا نکاح ہو جائے، تب تم دونوں قریب ہونا۔ وہ جنت کا ماحول ہے جس میں، اور وہ نبی حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے، اور وہ ہماری ماں حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا ہے، پھر بھی نکاح سے پہلے قریب نہیں ہونے دیا۔ تو جب ان کا نکاح ہوا تو ان کے مہر میں حضرت جبرائیل نے، ان کے مہر میں اللہ تعالیٰ نے آقا کریم پر درود و سلام کے نذرانے کو، اللہ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کے مہر کو، اللہ نے درود و سلام کے نذرانے کو، اللہ نے حضرت آدم کے مہر کو رکھا۔ کیا ہے آدم، میرے محبوب پر درود بھیجو، یہی تیرے نکاح کا مہر۔ یہ مچل کے سبحان اللہ۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب یہ نکاح جو ہے یہ رشتہ جنت تک قائم رہتا ہے، اور یہ نکاح میں اتنی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نکاح میں اتنی برکت رکھی ہے، اتنی الفت و محبت رکھی ہے کہ جب نکاح سے پہلے وہ لڑکا اس لڑکی کو نہیں جانتا ہے، وہ لڑکی اس لڑکے کو نہیں جانتا ہے، لیکن جیسے ہی یہ لفظ کہتا ہے کہ قبول ہے قبول ہے، تو ان دونوں میں اتنی محبت ہو جاتی ہے، اور یہ قبول میں صدقہ ہے حضرت آدم علیہ نبی
नबीना अलैहिस्सलातु तस्लीम की और हजरत हव्वा की मोहब्बत का सदका है। इसमें सदका है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा के, हजरत हाजरा और हजरत सारा की मोहब्बत का सदका है। इसमें सदका है नबी आखिर ज़मान और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा का सदका है, सैयदा खदीजतुल कुबरा की मोहब्बत का सदका है। इस निकाह में मोहब्बत का सदका है हजरत मौला अली और हजरत फातिमा ज़हरा की मोहब्बत का सदका है। इसमें हजरत जुन्नूरैन उस्मान गनी के मोहब्बत का सदका है। गोया कि जब ये कहते हैं कबूल है तो इसमें मोहब्बत इतनी हो जाती है कि जन्नत से उन तमाम नबियों का, उन तमाम वलियों की मोहब्बत का सदका इस निकाह में की मोहब्बत में सदका के जरिए ये मोहब्बत शामिल होकर इतनी मोहब्बत हासिल होती है कि दोनों के दिल मिलकर इस तरह से मोहब्बत पैदा होती है, इस तरह से अटूट मोहब्बत पैदा होती है कि ये रिश्ता जन्नत तक कायम रहता है। और जो ये मोहब्बत कायम होती है तो जब तक कायम रहे, जायज तरीके से रहे, तो ये मोहब्बत कायम ही रहती है। इसलिए तो बरेली के ताजदार कहते हैं कि खुदा ने नाम मुस्तफ़ा में वो बरकत रखी है, वो उल्फत रखी है कि जब तक इस नाम मुस्तफ़ा को लेते रहें तो इस नाम मुस्तफ़ा के ज़रिए हम दुनिया में भी कामयाब रहते हैं और आखिरत में भी कामयाबी हमारी कदमों को चूमती हुई। तो अल्लामा इकबाल ने कह दिया कि तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, कि तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बेइख्तिदार अपनी। जब तक हम सुन्नत तरीके से आकाए करीम के तरीके हसना से हम निकाह करते रहे हैं, जब तक कि इसमें बरकत रही है, जब तक कि इसमें उल्फत रही है, जब तक कि इसमें मोहब्बत रही है। लेकिन जब हम नबी के सुन्नत के तरीके से अलग हो गए हैं, जब हम निकाह नबी के सुन्नत के तरीके से अलग करने लगे हैं, तो आज इसमें खुराफात पैदा होने लगी है। ये जहेज जैसी लानत आ गई है तो आज जमाने में देखते हैं किस तरह से खुराफात पैदा हो रही है। ये गाना बजाना जब शादियों में होने लगा है तो किस तरह से खुराफात, ये मोहब्बत पहले जैसी मोहब्बत नहीं रह जाती है, तो इसी से तलाक की नौबत आ जाती है। तो जायज तरीके से जब तक निकाह होता है, सुन्नत तरीके पे चलकर जब तक निकाह होता है, तो ये रिश्ता यकीनन क़यामत तक के और जन्नत तक के वो रिश्ता कायम ही रहता है। मैं एक वाक़या बयान कर मैं अपनी गुफ्तगू को इन्हीं चंद बातों के साथ, एक वाक़ये के साथ मैं अपनी आखिरी बात बताकर ख़त्म कर दूंगा कि हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब रज़ियल्लाहु ताला की बारगाह में एक शख्स हदीस समाअत करने आता था। ये ताबई है हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब। उनकी बारगाह में एक शख्स जब वो हदीस का दर्स देते थे तो उनके सामने मजमा लगता था। तो उसी मजमे में से एक ऐसा शख्स था जो शादीशुदा था। ए बाबू, आप लोग अस्थिर से बैठे, शोर शराबा ना करें, अस्थिर से बैठे आप लोग। तो उसी हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह की दर्स हदीस में एक ऐसा शख्स था जिसकी बीवी का इंतकाल हो गया। वो शादीशुदा था, उसकी बीवी का इंतकाल हो गया। जब इंतकाल हो गया तो हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह की हदीस के दर्स में वो शख्स कुछ दिनों तक नहीं आया। जब इंतकाल हो गया तो उसके तस्वीरों तकफीम में वो कुछ दिन तक गैर हाजिर रहा। तो हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब उससे फरमाते हैं कि ऐ शख्स, ऐ मेरे शागिर्द, तुम 2-3 दिन मेरी दरसगाह में दिखाई नहीं दिए, तुम दरस हदीस की दरसगाह में 2-3 दिन दिखाई नहीं दिए, तुम आखिर कहाँ थे?
تو شخص عرض کرتا ہے کہ اے میرے استاد کہ میری بیوی کا انتقال ہو گیا تھا اور میں اس کے تسبیح و تخفیف میں لگا ہوا تھا۔ تو شخص حضرت سعید بن مسیب فرماتے ہیں کہ تم کو مجھے بھی اطلاع کرنی چاہیے تھا، مجھے بھی خبر کرنی چاہیے تھا کہ میں بھی تیری بیوی کے جنازے میں شامل ہوتا۔ تو آگے گفتگو ہوتی ہے، گفتگو ہونے کے بعد اسی مجمع میں حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ اپنی وہ لڑکی جس کے نکاح کے لیے اس وقت کے خلیفہ ولید بن ولید، اس وقت کے خلیفہ جو تھے ولید بن ولید، اس نے اپنے لڑکے کے لیے رشتہ حضرت سعید بن مسیب کی اس بیٹی کے لیے وہ رشتہ بھیجا ہوا تھا، لیکن حضرت سعید بن مسیب نے اس رشتے کو ٹکرا دیا۔ وقت کے خلیفہ، وقت کے بادشاہ کے رشتے کو حضرت سعید بن مسیب نے ٹکرا دیا، لیکن جب وہ شخص کہا کہ میری بیوی کا انتقال ہو گیا تو حضرت سعید بن مسیب اس شخص سے اپنی بیٹی، اس بیٹی کا جس کے رشتہ بادشاہ کے گھر سے جس کا رشتہ آیا تھا، اس بیٹی کا رشتہ حضرت سعید بن مسیب نے اس شخص سے اس کا رشتہ کر دیا، اسی مجمع میں اس شخص سے اس کا نکاح کر دیا۔ گویا کہ انہوں نے یہی پیغام دیا کہ جتنا بھی غریب ہو اس کو یہ دیکھا جائے کہ وہ تقوی و طہارت کے معاملے میں شادی کرنے جائے اور رشتہ کرنے جائے تو یہی دیکھا گیا۔ کریم نے فرمایا کہ یہی دیکھے لڑکی میں چاہے لڑکا میں کہ سب سے پہلے اس کے پرہیزگاری کو دیکھا جائے، اس کے عقیدے کو دیکھا جائے کہ اس کا عقیدہ وہ 1400 سال والا پرانا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ صدیق اکبر جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ فاروق اعظم جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ عثمان غنی جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ مولا علی جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ امام حسن جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ امام حسین جیسا عقیدہ نہیں ہے کہ اس کا عقیدہ امام اعظم جیسا عقیدہ ہے کہ نہیں، اس کے عقیدے کو دیکھا جائے کہ اس کا عقیدہ غوث اعظم سے ملتا ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ خواجہ غریب نواز سے ملتا ہے کہ نہیں، اس کا عقیدہ امام عشق و محبت سیدی اعلیٰ حضرت کے بتائے ہوئے راستے سے مل رہا ہے کہ نہیں۔ جب رشتہ کرنے جائے تو اس کے عقیدے کو ضرور دیکھے، اس کے پرہیزگاری کو ضرور دیکھے، اور اگر آپ جب اس کے مال و دولت کو دیکھیں گے کہ یہ ہمارے رشتہ دار کتنا پیسہ ہم کو دے گا، یہ ہم کو کتنا روپیہ پیسہ دے گا، یہ ہم کو کتنا تلک دے گا، جب آپ تلک لے کر شادی کیجئے گا تو یقیناً پریشان رہبے کیجئے گا۔ کہتے ہیں کہ گھر میں پریشانی ہوتی تو کہے نہیں پریشان ہو گیا۔ جب علامہ اقبال نے کہہ دیا کہ طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی، جب تک ہم نبی کے طریقے پہ چل رہے تھے، جب تک ہمارے دلوں میں نبی کی محبت تھی، تب تک ہم کبھی صلاح الدین ایوبی بن رہے تھے، کبھی اپنے وقت کے بادشاہ بن رہے تھے، ہندوستان میں ہماری حکومت تھی، جب تک ہمارے دلوں میں نبی کی محبت تھی، ہمارے دلوں میں نبی کا عشق تھا۔ جب سے ہمارے دلوں سے نبی کا عشق نکلتا گیا ہے تب تک ہم ذلیل و خوار ہوتے گئے ہیں، ہر جگہ ذلیل و خوار ہوتے گئے ہیں۔ آج بھی وقت ہے کہ ہم اپنے نبی سے اپنا رشتہ مضبوطی سے قائم کر لیں تو یقیناً ہم دنیا میں بھی ہماری کامیابی رہے گی، ہم دنیا میں بھی چمکتے رہیں گے اور آخرت میں بھی نبی ہماری شفاعت کی ذمہ داری لے گا۔ شرط یہ ہے کہ اپنے نبی سے اپنا رشتہ قائم رکھے اس طرح سے جس طرح سے صدیق اکبر نے قائم رکھا۔ تو اپنے دل میں نبی کی محبت رکھیے اور نبی کے اسوہ حسنہ کو اپنائیے، نبی کی سیرت طیبہ کو اپنائیے گا تو یقیناً کامیابی آپ کے لیے کھڑے ہو کر انتظار کرے گی، کامیابی آپ کے لیے۔ تو میں اپنی گفتگو کو زیادہ طویل نہیں دوں گا، وقت پر رونق اسٹیج کثیر علماء تعداد کی کثرت ہے اسٹیج پر، تو میں اپنے وقت ہی میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا کہ نبی کی سنت اسوہ حسنہ ہمارے لیے نمونہ عمل ہے۔ اگر ہم کسی کے طریقے کو اپنائے، کسی کو دیکھ کر اپنی زندگی کو اپنائے تو نبی کی
طریقے زندگی کو دیکھ کر ہم اپنی زندگی کو گزاریں۔ تو پہلے زمانے کے اور اللہ نے فرما دیا کہ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ تم ہی غالب رہو گے، تم ہی آباد رہو گے، تم ہی فہراتے رہو گے، تم ہی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فہراتے رہو گے، لیکن شرط یہ ہے کہ سچے پکے مومن ہو جاؤ، پکا مسلمان ہو جاؤ، تو تم ہی غالب رہو گے۔ اگر تم کچے ہوئے، نبی سے رشتہ ٹوٹا، ولیوں سے رشتہ ٹوٹا، تو یقیناً ذلیل و خوار ہو جاؤ گے۔ تو جب تک ہمارے دلوں میں نبی کی محبت رہے گی، تب تک یقیناً کامیابی ہماری قدموں کو چومیں گی۔ اور میں آخری بات یہی بتاؤں گا کہ اسوہ حسنہ کو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ، کہ ہمارے لیے اگر کسی کی زندگی طریق عمل ہے تو نبی یہ آخر الزمان خاتم پیغمبراں ہم سب کے آقا کی زندگی ہمارے لیے نمونِ عمل ہے۔ جس طرح سے انہوں نے نکاح کیا تھا، اگر ہم اس طریقے سے نکاح کریں گے تو یقیناً وہ نکاح کامیاب ہوگا۔ تو نبی کی طریقے زندگی ہمارے لیے نمونِ عمل ہے۔ میں انہی چند باتوں کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ اور یہ شادی خانہ آبادی کی محفل ہے، اللہ تعالیٰ اس شادی کو بحسن و خوبی انجام تک پہنچائے، اور یقیناً اس شادی خانہ کو شادی خانہ آبادی بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے میں کمی بیش ہو گئی ہے، تو آئیے ہم لوگ مل کر استغفار کریں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوب الیہ۔ ایمان کی تعریف پڑھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسلام زندہ باد، مسلک اعلیٰ رفعت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔